والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. محترم بزرگو، عزیز دوستو، جس دور سے ہم گزر رہے ہیں اور جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں اور اس وقت نفرت اور عصبیت کی جو فضا پورے ملک میں قائم ہے اور ایک اجنبیت اور انسانوں کا انسانوں کے درمیان ایک جو نفرت کا ماحول ہے، اس ماحول اور اس فضا کو انسانیت کی سطح پر لانے کے لیے جو چیز جو کیمیا کی حیثیت رکھتی ہے اور جو چیز اکسیر کی حیثیت رکھتی ہے، وہ چیز ہے اخلاق. اسلام کے ماننے والے اور اسلام پر جو عمل پیرا لوگ ہیں، جو اہل اسلام ہیں، اہل اسلام کی خوبیاں اور اہل اسلام کے دلوں میں واقعی ایمان اور ایمان کا جو ثمرہ ہے، جو عمل کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے، اگر یہ چیز یہ واقعتاً ظاہر ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ نفرت کا جو بازار ہے، عصبیت کا جو ماحول ہے اور جو ایک انسان کا دوسرے انسان سے وحشت کا جو معاملہ ہے، یہ معاملات خود بخود ختم ہو جائیں گے، نفرت کی بدلیاں چھٹ جائیں گی. اسلام کی جو تعلیم ہے، خاص طور سے جو معاشرتی تعلیم ہے، جو سماجی تعلیم ہے، یہ تعلیم اتنی بلند ہے اور یہ نظریہ اتنا اونچا ہے کہ دنیا کے کسی بھی مذہب میں اور دنیا کے کسی بھی نظام میں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات اس کا بالکل آئینہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی روشنی میں اگر سمت سفر متعین کر لیا جائے اور اسی نقوش پر اپنی زندگی کو ڈھالا جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ مسلمان اور اسلام کے تئیں لوگوں کے دلوں کے اندر نرم گوشہ پیدا ہو جائے اور ان کے دلوں کے اندر اسلام کے تئیں محبت کا عنصر غالب آ جائے. اس تناظر میں اور اس عصبیت بھرے ماحول میں اسلام کی جو تعلیم ہے، جو اس کی اخلاقی تعلیم ہے، جو اس کا طبعہ امتیاز ہے اخلاق کے حوالے سے، اس کی ضرورت مزید بڑھ جاتی ہے اور اس کی اہمیت دو چند ہو جاتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ایک اسوہ ہے، ایک نمونہ ہے، صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ ساری کائنات کے لیے، سارے انسانوں کے لیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اس صحابی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں عرض کیا کہ اہل قریش نے آپ کو بڑی تکلیفیں دی، اہل مکہ نے آپ کو بہت ستایا اور جو ہے طرح طرح سے ان لوگوں نے آپ کے خلاف سازشیں کی اور آپ کے عمل کو روکنے کے لیے طرح طرح سے انہوں نے طاقتوں کا استعمال کیا، کیوں نہیں آپ انہیں بددعائیں دے دیتے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں بددعا دینے کے لیے نہیں بھیجا گیا ہوں، اور میں ان لوگوں کے حق میں کیسے میں بددعا دے دوں کہ میں تو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. طائف کا واقعہ بڑا مشہور ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم جب پتھروں سے لہو لہان ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل نڈھال ہو چکے تھے، اس وقت فرشتہ آسمان سے آیا اور اس نے یہ کہا کہ اگر آپ حکم دیں تو میں دونوں پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں اور اہل طائف پیس کر بالکل اس کے اندر ختم ہو جائیں اور ملیامیٹ ہو جائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں بھی یہی ارشاد فرمایا
کہ مجھے امید ہے کہ یہ لوگ اگر اسلام کے دائرے میں داخل نہ ہوئے تو کم سے کم اتنی امید تو بہرحال میں رکھتا ہوں کہ ان کی نسلیں, آنے والی جو نسلیں ہیں وہ اسلام پر عمل پیرا ہوں گی اور ان کے دلوں کے اندر اسلام آئے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اخلاق کا نمونہ تھی. حاضرین گرامی, اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ اشد ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر اخلاق لائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اخلاق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اسوہ کو اپنائیں, اس نمونے کو اپنائیں جو نمونہ اس بات کا ضامن ہے کہ معاشرہ بالکل امن والا ہو جائے اور معاشرے کے اندر, سماج کے اندر انسانیت کے حوالے سے محبت اور ہمدردی پیدا ہو جائے. ایک دوسرے کے تئیں خلاف مخالفت اور نفرت اور عصبیت کی جو فضا ہے وہ فضا ختم ہو جائے. واقعہ یہ ہے کہ جب تک دنیا اور جب تک اہل اسلام نے اخلاق پر اچھے اعتبار سے اور صحیح طریقے سے اس نے اپنی زندگی کے اندر اخلاق کو ڈھالا ہے اور ان کی زندگی اخلاق کا نمونہ ہوئی ہے, جو در جو لوگ اسلام کے اندر داخل ہوئے اور اسلام کے تئیں ان کا نرم رویہ اور اسلام کے تئیں ان کے دلوں کے اندر ایک خوشگوار نظریات پائے جاتے تھے, لیکن جب اہل اسلام اور مسلمانوں نے جب اخلاق کو چھوڑا ہے اور جب انسانیت کے حوالے سے انہوں نے حیوانیت کا مظاہرہ کیا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف, اپنے بھائیوں کے خلاف, مسلمانوں نے خود جب غیریت کا مظاہرہ کیا اور مادیت پرستی اور مادیت کے طوفانوں میں اپنے آپ کو صرف اپنے ذاتی مفاد کے دائرے میں محصور ہو کر کے صرف اپنا فائدہ دیکھا اور صرف اپنی ذاتی غرض دیکھی, انسانیت کا تقاضا کیا تھا, اسلام کا تقاضا کیا تھا, ایک معاشرے کی خوبصورتی کے لیے اور امن کے لیے اس معاشرے کا تقاضا کیا تھا, ان ساری چیزوں کو ان لوگوں نے چھوڑا اور ایک ہمدردی, اخوت, بھائی چارگی اور انسانیت نوازی, انسانیت سازی, یہ اور اس طرح کے جو دوسرے انسانیت کے عنوانات ہیں, ان عنوانات کو جب ان لوگوں نے چھوڑا ہے, پسے پشت ڈالا ہے, تو پھر اسلام کے تئیں لوگوں کے دلوں کے اندر نفرت پیدا ہوئی, مسلمانوں کے دلوں کے اندر, مسلمانوں کے متعلق لوگوں کے دلوں کے اندر نفرت کا ایک جو ہے الاؤ اٹھا اور ایک شعلہ اٹھا ہے. اس کی وجہ واقعی یہ ہے کہ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں اور ہمارے اعمال ہیں اور ہماری حرکات, ہماری سکنات ہیں. آج بھی اس ملک کی مٹی بڑی زرخیز ہے, ایسا نہیں ہے کہ میدان بالکل ختم ہو چکا ہے, ایسا نہیں ہے کہ چاروں طرف سے جو ہے راستے مسدود ہیں, میدان بھی ہے, راستے بھی ہیں, بس یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو جو ہے جیسا ڈھالنا چاہیے تھا اور جیسی زندگی گزارنی چاہیے تو وہ زندگی ہم نے نہیں گزاری. آپ اگر معاشرے کے اندر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ایک مسلم معاشرہ ہے اور وہیں غیر مسلم معاشرہ بھی تھوڑی دور پر رہتا ہے. اس معاشرے کے بچے جو ہیں تعلیمی اعتبار سے بھی آگے ہیں, اخلاقی اعتبار سے بھی آگے ہیں, حالانکہ ان کے پاس نہ کوئی نظام ہے, نہ کوئی دستور ہے, کچھ بھی نہیں. اور اہل اسلام کے پاس اس بات کے باوجود کہ ایک نظام ہے, ایک دستور العمل ہے, لیکن یہاں کے بچے اور اس معاشرے کے افراد اپنے اخلاقی اعتبار سے اتنے گرے ہوئے ہیں, اتنے گرے ہوئے ہیں کہ اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا, صرف بس افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.